रिएक्शन में आपका स्वागत है हमारे चैनल में कि खाना काबा को किस किस ने बनवाया और किस किस ने गिराया। तो कौन से काफिर लोग थे जिन्होंने खाना काबा को गिराया और किसे गिराने की साजिश की। आज हम आपको इसी बारे में इस वीडियो में हम बताते हैं। हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल हरगिज़ ना भूलें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, खाना काबा वो इमारत जिसको सिर्फ एक नज़र देखने के लिए हर मुसलमान का दिल तड़प उठता है, जिसके तवाफ़ के लिए हर मुसलमान रो रो कर अल्लाह से दुआएं करता है, जिसको सिर्फ छूने के लिए मुसलमान अपनी सारी मालो दौलत लुटाने को तैयार रहता है। आज इसी खाना काबा के बारे में बात की जाएगी। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि आखिर काबा को सबसे पहले किसने बनाया, क्या हुआ था जब नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के ज़माने में काबा ढह गया था, कैसे यजीद की फ़ौज ने खाना काबा को गिरा दिया था, कब कब और किस किस ने खाना काबा को गिराया और बनाया था, सब जानेंगे आज के इस ख़ास वीडियो में। मगर उससे पहले दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें। दोस्तों, कई मुसलमानों की गलत फहमी है कि काबा की तामीर सबसे पहले हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और उनके बेटे हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने की थी, जबकि असल में सबसे पहले काबा शरीफ की तामीर दुनिया के पहले इंसान हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने की थी। अल्लाह ने जब आदम अलैहिस्सलाम को इस दुनिया में भेजा तब उनको हुक्म दिया कि मेरी इबादत के लिए एक घर बनाओ जो दुनिया का पहला घर होगा। इसके बाद जब जब ज़रूरत पड़ी तब तब आदम अलैहिस्सलाम की औलादों ने काबा की मरम्मत का काम अंजाम दिया। काबा सबसे पहली बार जिस दौर में ढह गया था वो दौर था हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का। नूह अलैहिस्सलाम की कौम ने जब उनको पैगंबर मानने से इनकार किया और नाफरमानी पर उतर आए, तब अल्लाह ने नूह अलैहिस्सलाम की कौम पर सुनामी की शक्ल में अजाब भेजा। और ये सुनामी सिर्फ मक्का में नहीं आई थी, बल्कि पूरी दुनिया इस सुनामी की चपेट में आई हुई थी। दुनिया का हर इंसान, हर जानवर इस सुनामी में ख़त्म हो गया था। बस नूह अलैहिस्सलाम पर ईमान लाने वाले बच गए थे। इस सुनामी में काबा भी ढह गया था, मगर काबा की नींव सलामत रही। इसके बाद अल्लाह ने जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम को पैगंबर बनाकर भेजा तो उनको हुक्म दिया कि काबा की दोबारा तामीर करो। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे इस्माइल अलैहिस्सलाम के साथ मिलकर उसी जगह पर जहां आदम अलैहिस्सलाम ने काबा शरीफ बनाया था, उसी बची हुई नींव पर काबा को फिर से तामीर कर दिया। इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बनाए काबा की ख़ास बातें ये थी कि इस काबा में 2 दरवाजे होते थे, एक अंदर जाने के लिए जबकि दूसरा बाहर जाने के लिए। इसके अलावा एक खिड़की भी थी। सबसे ख़ास बात, इस काबा पर छत नहीं थी और काबा आयताकार का था। आपको ये जो सेमी सर्कल दीवार दिख रही है, इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने यहाँ तक काबा बनाया था। सन 600 ईस्वी के आसपास जब नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की उम्र तकरीबन 32 या 35 साल थी, तब मक्का में एक भयानक सैलाब आया था, जिसकी वजह से काबा पूरा का पूरा ढह गया था। मक्का में उस वक्त कई कबीले और ख़ानदान रहते थे, जिनमें से सबसे बड़ा ख़ानदान कुरैश का ख़ानदान था। मक्का के मुशरिकीन उस वक्त इतने जाहिल और कमीने हुआ करते थे कि उनको हलाल और हराम की ज़रा भी तमीज़ नहीं थी। मगर हाँ, खाने काबा की ताज़ीम और इज़्ज़त उनके दिलों में खूब थी। इसीलिए जब जब काबा की तामीर के लिए सारे कबीलों की मीटिंग हुई तो तय पाया गया कि काबा की तामीर सिर्फ़ और सिर्फ हलाल तरीके से कमाए हुए पैसों से ही की जाएगी। हुआ भी ऐसा ही, मगर लास्ट में पैसे ख़त्म हो गए, तामीर के लिए साजो सामान कम पड़ गया। इसीलिए मक्का वालों ने हातिम की जगह को छोड़ दिया और उससे पहले ही काबा को मुकम्मल कर दिया। इसके साथ ही मक्का वालों ने काबा का एक दरवाज़ा और एक खिड़की भी बंद कर दी। ख़ास बात ये थी कि मक्का वालों ने जो काबा तामीर किया था उसमें पत्थर के साथ साथ लकड़ी की ईंटों का भी इस्तेमाल किया गया था और आगे चलकर इसी की वजह से ही हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर
رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں کعبہ میں آگ بھی لگ گئی تھی، تو وہ کیسے لگی تھی آپ آگے ضرور سنیے۔ دوستو، سن 680 عیسوی میں کربلا کے واقعے کے بعد جب لعنتی یزید ملعون زبردستی خلیفہ بن گیا، تب مکہ میں حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حکومت تھی۔ یہ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پوتے تھے۔ یزید نے ان کو اپنی بیعت کے لیے مجبور کیا، مگر انہوں نے اس کو خلیفہ ماننے سے صاف انکار کر دیا۔ اسی وجہ سے یزید نے سن 683 عیسوی میں حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خلاف جنگ کا اعلان کر دیا اور مکہ پر حملہ کرنے کے لیے فوج روانہ کر دی۔ یزید کی فوج نے مکہ پر حملہ کر دیا۔ عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یزید کا خوب ڈٹ کر مقابلہ کیا۔ اسی بیچ ان کو خدشہ ہوا کہ یہ یزید کی ملعون فوج خانہ کعبہ کو بھی نقصان پہنچا سکتی ہے۔ اسی وجہ سے انہوں نے خانہ کعبہ کو چاروں طرف سے لکڑی کے بڑے بڑے تختوں سے ڈھک دیا، مگر ہوا وہی جس کا ڈر تھا۔ یزید کی فوج نے پتھروں سے خانہ کعبہ پر حملہ کر دیا اور اسی حملے میں ان لکڑی کے تختوں میں آگ لگ گئی۔ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جب قریش نے خانہ کعبہ کی تعمیر کی تھی تب انہوں نے لکڑی کی اینٹوں کا بھی استعمال کیا تھا۔ اسی وجہ سے یزید کی فوج کے حملے میں خانہ کعبہ میں بھی آگ لگ گئی اور دیکھتے ہی دیکھتے خانہ کعبہ ڈھہ گیا۔ خیر، عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کعبہ کو پھر سے تعمیر کرنے کا فیصلہ کیا۔ پھر انہوں نے اسی نقشے، اسی بنیاد پر کعبہ کی تعمیر کی جس پر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے تعمیر کیا تھا، یعنی کہ انہوں نے حتیم کی جگہ کو بھی کعبہ میں شامل کر لیا تھا۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ ایک بار نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا کہ میرا دل کرتا ہے کہ میں اس کعبے کو گرا دوں اور اسی بنیاد پر پھر سے تعمیر کروں جس پر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کعبہ تعمیر کیا تھا، مگر مجھے خدشہ ہے کہ نئے نئے مسلمان بنے مکہ کے یہ لوگ کہیں فتنے کا شکار نہ ہو جائے۔ حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی اسی خواہش کو پورا کیا تھا، مگر یہ کعبہ بھی زیادہ وقت تک قائم نہ رہ سکا۔ 692 عیسوی تک عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مسلمانوں نے اپنا خلیفہ تسلیم کر لیا تھا۔ ادھر ملک بن مروان بھی اپنے آپ کو خلیفہ مانتا تھا، اسی وجہ سے اس نے حجاج بن یوسف کو فوج دے کر مکہ پر حملہ کرنے بھیج دیا۔ حجاج بن یوسف وہ ظالم بادشاہ تھا جس کے ظلم کی داستان بیان نہیں کی جا سکتی۔ اس نے مکہ پر اتنی ظالمانہ طریقے سے حملہ کیا کہ خانہ کعبہ تک کو نہیں چھوڑا۔ اس نے خانہ کعبہ پر پتھروں سے حملہ کر دیا، کعبہ کی دیواروں کو کمزور کر ڈالا، یہاں تک کہ حجاج بن یوسف نے حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خانہ کعبہ کے سامنے سولی پر چڑھا کر شہید کر دیا تھا۔ یہ وہ وقت تھا جب خانہ کعبہ بھی خون سے رنگ دیا گیا تھا۔ حجاج بن یوسف نے کمزور ہو گئے کعبہ کو گرا دیا اور پھر سے اسی نقشے پر کعبہ کو تعمیر کیا جس پر مکہ کے قریش قبیلے نے کیا تھا، یعنی حجاج بن یوسف نے حتیم کی جگہ کو پھر سے خانہ کعبہ سے الگ کر دیا تھا۔ اس کے بعد کچھ لوگوں نے پھر چاہا کہ اس کعبہ کو گرا کر نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے جیسا چاہا تھا ویسا کعبہ بنا دے، مگر حضرت امام ملک ابن انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فتویٰ جاری کیا کہ اب ایسا کرنا ٹھیک نہیں، کیونکہ پھر تو ہر نیا بادشاہ اپنی مرضی سے کعبہ کو گراتا رہے گا اور بناتا رہے گا۔ دوستو، اس کے بعد 930 عیسوی میں خانہ کعبہ میں اللہ کے گھر میں وہ قتل و غارت، وہ خونریزی ہوئی جس کی داستان کو بیان کرنا مشکل ہے۔ دراصل 930 عیسوی میں شیعہ اسماعیلی فرقہ کارماٹینس نے مکہ پر حملہ کر خانہ کعبہ کو زبردست نقصان پہنچایا، یہاں تک کہ وہ حج کا مہینہ تھا اور مسلمان حج کر رہے تھے۔ کارماٹینس نے بڑی ہی بے دردی سے کئی حاجیوں کو قتل کر ان کی لاشوں سے زمزم کے کنویں کو بھر دیا تھا۔ سن 1626 عیسوی میں بھاری بارش کی وجہ سے خانہ کعبہ پھر سے ڈھہ گیا تھا، مگر سلطنت عثمانیہ کے سلطان
مراد چوتھے نے خانہ کعبہ کو دوبارہ تعمیر کروا دیا۔ اس کے بعد سے آج تک کبھی بھی خانہ کعبہ کو پوری طرح سے ڈھا نہیں، بلکہ وقت وقت پر اس کی مرمت ضرور ہوتی رہی، اور سب سے آخری مرمت سن 1996 میں ہوئی تھی۔ اس کے بعد سے خانہ کعبہ کی دیواریں پوری طرح سے مضبوط اور سرکشت ہو گئی۔ مگر دوستو، ایک وقت ایسا آنے والا ہے جب خانہ کعبہ کو جس دن ڈھایا جائے گا وہ دنیا کا آخری دن ہوگا، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ایک حدیث میں فرمایا کہ قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ ہے کہ ایک کالا حبشی جس کی پنڈلیاں پتلی ہوگی، وہ بونا ہوگا، وہ کعبے کو توڑ کر تہس نہس کر دے گا۔ دوستو، ویڈیو میں بتائے جتنے بھی واقعات اگر فل ڈیٹیل میں ویڈیو چاہیے تو آپ ہمیں ویڈیو کے نیچے کمنٹ ضرور کریں، ہم اس کے اوپر ایک ڈیٹیل ویڈیو بنائیں گے۔ تو دوستو، اس ویڈیو کو آپ ضرور شیئر کریں تاکہ لوگوں کو یہ پتہ چل سکے کہ خانہ کعبہ کا اتہاس کیا رہا ہے۔ تو ہم ملتے ہیں آپ کو اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔